अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, तरावी की नमाज किस तरीक़े से अदा की जाए, तरावी की नमाज कितनी रकातें हैं, किस तरीक़े से पढ़े, इसमें हिकमतें क्या है, जमात से पढ़ी जाए, तन्हा पढ़ी जाए, या कुरान मुक़द्दस का ख़त्म हो, या किस तरीक़े से पढ़े, आइए उन तमाम चीज़ों के हवाले से आप आसानी के साथ इसे समाअत कर लें, अपनी मालूमात में इजाफ़ा भी कर लें। कबल इसके गुजारिश करूँगा कि वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो नाज़रीन मोहतरम, रमज़ानुल मुबारका के महीने में इशा की नमाज के बाद 20 रकात नमाज जो दो दो रकात करके अदा की जाती है, जिसे हम तरावी कहते हैं, और 4 रकात के बाद थोड़ी देर ठहरा जाता है, थोड़ी देर के लिए वक्फा होता है, जिसे तरवीह कहा जाता है। तो ये तो तरावी की नमाज इशा की नमाज के बाद अदा की जाए। अब तरावी की नमाज जिस तरीक़े से मर्द के लिए सुन्नत मौक़िदा है, इसी तरीक़े से औरतों के लिए भी सुन्नत मौक़िदा है, इसका छोड़ना जायज़ नहीं है। तो बाज़ जगहों पर लोग समझते हैं कि औरतें नमाज ना पढ़ें तरावी की, ऐसा नहीं है, बल्कि मर्दों के लिए भी सुन्नत मौक़िदा है और औरतों के लिए भी सुन्नत मौक़िदा है। तो दोनों को नमाज अदा करना चाहिए। और याद रखें कि तरावी की कुल रकातें कितनी हैं, तो उसकी 20 रकातें तरावी की है। उसकी हिकमत क्या है? तो उसकी हिकमत यह है कि तरावी की नमाज के अंदर कि तरावी की 20 रकात के अंदर सुन्नतों से फ़राइज़ और वाजिबात की तकमील होती है, और सुबह से शाम तक फ़र्द और वाजिब कुल 20 रकात है। तो मुनासिब हुआ कि तरावी भी 20 रकातें हों, ताकि मुकम्मल करने वाली सुन्नतों की जो रकात है और जिनकी तकमील होती है, यानी फ़र्द और वाजिब की रकात की, ये तादाद के बराबर हो जाए। जिस तरीके से दिन भर की फ़र्द और वाजिब की जो रकातें हैं ये 20 है, तो तरावी को भी 20 रकात रखा गया। तो ये इसकी एक हिकमत ये बयान की गई है, उलमा ने इसकी हिकमत बयान की गई है। अब 20 रकात नमाज पढ़नी है, तो 20 रकात किस तरीके से अदा किया जाए? तो याद रखें कि नमाज पढ़ने का तरीक़ा यह है कि तरावी की नमाज जो पढ़ी जाएगी वो दो दो रकात करके अदा की जाएगी, यानी 10 सलाम के साथ में अदा की जाए, और हर 2 रकात के बाद सलाम फेरना है। 4 रकात के बाद इतनी देर ठहरना मुस्तहब है जितनी देर में 4 रकात नमाज पढ़ी गई है। तो इतनी देर ठहर कर और इस तरीके से आसानी के साथ आप तरावी की नमाज को अदा कर सकते हैं। अब जब तरावी की नमाज अदा करें तो सबसे पहले जानें कि तरावी की नीयत किस तरीके से करें और फिर उसको किस तरीके से पढ़ा जाए। तो याद रखिए कि जब दो दो रकात करके नमाज पढ़ रहे हो तो हर 2 रकात पर अलग अलग नीयत कर रहे। सबसे पहली चीज़ तो याद रखें, दिल के पक्के इरादे का नाम नीयत है। किसी ने दिल में इरादा कर लिया कि मैं नमाज तरावी अदा कर रहा हूँ, उसकी नीयत हो गई, मगर ज़बान से कह लेना उसका मुस्तहब है। और नीयत जब करेंगे तो 2-2 रकात करके अलग अलग नीयत करें। और अगर किसी हाफिज साहब के साथ पीछे एक हाफिज साहब है, मस्जिद में तरावी सुना रहे हैं, अब उनके पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, तो 20 रकात की उनकी इक्तदा की एक साथ नीयत कर ले। या औरतें घर पर हैं तो वो एक साथ 20 रकात तरावी की नीयत कर लें, तब भी उनकी नीयत जायज़ है, दुरुस्त है। अब नीयत किस तरीके से करें कि नीयत की मैंने 2 रकात नमाज तरावी की सुन्नत मुअक्किदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ। अब मुक्तदी है तो ये कहे पीछे इस इमाम के अल्लाहु अकबर। तो अब जो हाफिज साहब किसी मस्जिद के अंदर ऐसा होता है कि 10 रकात एक हाफिज साहब पढ़ाते, 10 रकात दूसरे हाफिज साहब, या 8 रकात 12 रकात। अगर इस तरीके से है तो जो हाफिज साहब 12 रकात पढ़ाने वाले हैं तो उनके लिए 12 रकात की एक साथ नीयत कर ले, पीछे इस इमाम के कहकर आप नीयत कर सकते हैं। फिर दूसरे हाफिज साहब आएंगे तो फिर 8 रकात की उनके पीछे इस इमाम के कहकर आप नीयत कर सकते हैं। औरतें तो एक साथ 20 रकात की नीयत कर सकती है। एक ही हाफिज साहब है तो एक साथ में 20 रकात की नीयत कर ली, तब भी ये नीयत दुरुस्त हो जाएगी, जायज़ हो जाएगी। अब याद रखें कि हर 4 रकात के बाद जो तरवीहा पढ़ा जाता है, तरवीहा जो होता है यानी 4 रकात के बाद थोड़ी देर वक्फा होता है, उस हालत में वो क्या करें? क्या इसी तरीके से चुपके से बैठा रहे? तो याद रखें कि अगर उस चुपके से चाहे बैठा रहे तब भी कोई मसला नहीं है।
اگر وہ اس موقع پر درود شریف پڑھتا ہے یا کچھ ذکر کرتا ہے، کلمات پڑھتا ہے تو اور زیادہ بہتر ہے۔ اور ترویحہ کی جو دعا ہے وہ دعا پڑھی جاتی ہے، جیسے سبحان الملک القدوس، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا یموت ولا یفوت ابدا ابدا، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، اللہم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر۔ اس طریقے سے آپ اس دعا کو پڑھ لیں، امام صاحب پڑھ رہے ہیں، حافظ صاحب پڑھ رہے ہیں تو آپ آمین کہہ دیں۔ تو اس طریقے سے 4 رکعات کے بعد آپ اس طریقے سے اس دعا کو بھی پڑھ سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں، ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ جو بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اس کا فائدہ ہی ہوگا، ثواب ہی حاصل ہونا ہے۔ اب تراویح کی نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھا جائے یا تنہا پڑھا جائے، تو یاد رکھیں کہ تراویح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ سنت کفایہ ہے، یعنی اگر مسجد میں تراویح کی جماعت نہ ہوئی تو محلے کے سارے لوگ گنہگار ہوں گے، اور اگر کچھ لوگوں نے مسجد میں جماعت سے نماز پڑھ لی تو سب بری اس ذمہ ہو جائیں گے۔ تو مسجد کے اندر تراویح کی نماز کو ادا کیا جائے گا اور جماعت کے ساتھ، مگر یاد رکھیں یہ جماعت صرف اور صرف مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے جماعت نہیں ہے۔ عورتیں اپنے اپنے اعتبار سے اپنے گھروں کے اندر رہ کر جو ہے وہ تراویح کی نماز کو ادا کریں گی، ان کے لیے کوئی جماعت نہیں ہے۔ اب جو ہے بعض جگہوں پر دیکھتے ہیں کہ علم ترا والی تراویح ہوتی ہے، بعض جگہوں پر قرآن شریف کا ختم کیا جاتا ہے۔ تو کس طریقے سے تراویح، کیا قرآن مقدس کو ختم کیا جائے؟ تو اس بات کو یاد رکھیں کہ پورے مہینے میں تراویح کے اندر ایک بار قرآن مقدس ختم کرنا، تلاوت کرنا یہ سنت مؤکدہ ہے۔ 2 بار ختم کرنا افضل ہے، اور 3 مرتبہ ختم کرنا قرآن مقدس کی تلاوت کرنا، بشرطے کہ مقتدیوں کو تکلیف نہ ہو تو اس طریقے سے بھی ختم کیا جا سکتا ہے، یہ فضیلت رکھتا ہے، بہتر ہے۔ مگر ایک بار ختم کرنے میں مقتدیوں کی تکلیف کا لحاظ نہیں رکھا جائے گا، بلکہ ایک مرتبہ قرآن مقدس کو ختم کیا جائے، تلاوت کی جائے، تاکہ سارے لوگ بیٹھ کر تلاوت کلام کو سن سکے اور اس کی برکتوں سے مالا مال ہو۔ اب آپ دیکھتے ہوں گے کہ بعض جگہوں پر ایک ہی تلاوت ہوتی، ایک ہی قرآن مقدس کا ختم ہوتا ہے، مگر اس میں بعض جگہ پر لوگوں کو دیکھا گیا کہ تراویح چل رہی ہے، یہ پیچھے بیٹھے ہوئے، تراویح چل رہی ہے، مسجد میں ٹہل رہے ہیں، تراویح چل رہی ہے اور کچھ لوگ جو گپ شپ میں لگے ہیں، کچھ موبائل دیکھ رہے۔ تو یاد رکھ لیجئے کہ اس طریقے سے ہرگز نہ کیا جائے۔ اب تلاوت جب آپ سماعت کر رہے ہیں، تراویح پڑھ رہے ہیں، تو اس کی برکتوں سے مالا مال ہو۔ تراویح کی نماز آپ کو پڑھنی ہے تو آپ اس طریقے سے ہارے دل سے کیوں بیٹھے ہیں؟ یاد رکھیں کہ شروع سے آپ رہے تاکہ اس کی برکتوں سے بھی مالا مال ہو۔ بعض جگہوں پر لوگ بیٹھ کر تراویح پڑھتے ہیں، تو یاد رکھیں بلا عذر بیٹھ کر تراویح پڑھنا مکروہ ہے، چاہے مرد ہو چاہے عورت، بلا عذر بیٹھ کر نہیں پڑھا جائے گا۔ بلکہ بعض فقہاء کرام کے نزدیک تو نماز ہوگی ہی نہیں اگر عذر نہیں ہے اور یوں ہی بیٹھ کر وہ نماز پڑھ رہا ہے۔ تو تراویح کی نماز کو پڑھیں، کھڑے ہو کر تراویح کی نماز کو ادا کیا جائے اور تراویح کی نماز کو ادا کریں۔ بعض لوگ جو ہے رکعتوں میں شروع سے نہیں رہتے ہیں، تو یاد رکھ لیجئے ان کا یہ عمل ناجائز ہے اور ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس سے منافقین کی مشابہت پائی جاتی ہے۔ خدا را تراویح کی نماز ادا کرے اللہ کی رضا کی خاطر، رب کو راضی کرنے کے لیے، اور شروع سے ہی آپ شامل رہے۔ ایسا نہیں کہ رکوع میں گئے امام صاحب تب دوڑ کر جا رہے ہیں، بلکہ بعض جگہوں پر ہم نے بھی دیکھا ہے کہ لوگ موبائل میں لگے رہتے ہیں، موبائل پچھلی صف میں بیٹھے ہیں موبائل میں، بعض لوگ باتیں کر رہے ہیں، بعض لوگ قرآن شریف جب پڑھا جا رہا ہے تو اس کو سننا چاہیے، سننا واجب ہے، اور یہاں پر گپ شپ، باتیں، موبائل، مستی مذاق اور یہ ساری چیزیں چل رہی ہے۔ تو خدا را ان باتوں کا لحاظ رکھیں اور تراویح کی نماز کو ادا کریں، صحیح طریقے سے مسجد میں جا کر ادا کریں۔ یاد رکھیں مختصر طور پر ہم نے آپ کو جو ضروری باتیں تھی تراویح کے حوالے سے وہ بتا دی ہے۔ اب تراویح کی نماز کس طریقے سے پڑھی جائے؟ یاد رکھیں نیت آپ نے کر لی ہے، اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھنا ہے۔ امام صاحب، حافظ صاحب جو کچھ صورتیں پڑھنے والے ہیں، تلاوت کرنے والے، آپ نے سننا ہے، جیسی دوسری نماز ہے اسی طریقے سے آپ نے وہ نماز کو ادا کرنا ہے۔ ہاں، اگر اس بات کو یاد ہے کہ کسی وجہ سے آپ جماعت میں شریک نہ ہو سکے، اب آپ تنہا نماز پڑھ رہے ہیں، تو آپ اپنے اعتبار سے چاہے تو 2 رکعت کر کے، چاہے ایک ساتھ 20 رکعت کی آپ نیت کر لیں اور تراویح کی 20 رکعت کو آپ ادا کر لیں۔ اس کا ایک طریقہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ علم ترا سے لے کر سورہ ناس تک جو 10 صورتیں ہیں،
آپ ان 10 صورتوں کو ہر 2 رکعت کے اندر اس طریقے سے ترتیب کے ساتھ پڑھیں گے تو 10 صورتیں ختم ہو جائے گی، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ 10 رکعت ہو گئی ہے۔ پھر ایک مرتبہ علم ترا سے ناس تک پڑھ لے تاکہ 20 رکعت تراویح بھی ہو جائے۔ تو اس طریقے سے تراویح کی نماز کو ادا کریں، انشاءاللہ العظیم اس کی برکتوں سے مالا مال ہوں گے۔ تلاوت سنیں گے، اس کی الگ فضیلت، رمضان المبارکہ میں راتوں میں قیام کی ایک الگ فضیلت، مسجد میں جانے کی الگ فضیلت، مسجد میں اپنے وقت کو بتانے کی ایک الگ فضیلت، اور اس طریقے سے آپ تھوڑی دیر کے اندر بہت زیادہ ثواب کما سکتے ہیں، بہت زیادہ نیکیاں کما سکتے ہیں۔ اور ماہ رمضان نیکیوں کا مہینہ ہے، ثواب کمانے کا مہینہ ہے۔ ان اوقات کو خدا را ہرگز ضائع نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، ماہ رمضان کی خوب سے خوب برکتوں سے مالا مال فرمائے، تراویح اور دیگر نمازوں کو ان کے وقتوں پر صحیح طریقے سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔